بيتو وزير اعظم وزير اعظم وزير اعظم وزير اعظم مزدور کا وزير اعظم نعرہ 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 بھٹو نعرہ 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 بھٹو تمام دوستوں سے گزارش ہے ذرا زور سے نعروں کا جواب دیجئے بڑی مہربانیوں کی تمام دوست مل کے نعرہ لگائیں مزدور کا بھٹو زندہ ہے بھٹو باقوم کا بھٹو ہر دور کا بھٹو زندہ ہے بھٹو زندہ ہے بھٹو اے نہیں ہاتھ کھڑے کرے وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم نعرہ بھٹو